बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी तक रोमान ऑनलाइन नहीं हुआ था और ना ही उसने रहीमा के मैसेज का जवाब दिया था। वो बार बार फोन चेक कर रही थी। उसे अपने सवाल का जवाब चाहिए था। उसे रोमान बता देता तो उसे तसल्ली हो जाती और उसके ख्यालात के बारे में भी पता चल जाता। शायद मसरूफ होंगे वो। उसने अंदाजा लगाया वो कब से रोमान के आने का इंतजार कर रही थी। आज उसने सोचा था कि वो जल्दी सोने के लिए लेट जाएगी। उसने सोचा था कि शहनाज से ज़रूरी बात भी कर लेगी, लेकिन शाहनवाज की बात सुनकर वो परेशान ही हो गई थी। शाहनवाज उसकी शादी करना चाह रहे थे। ये बात उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। इसीलिए उसका दिल हर शय से उचाट हो गया था। शहनाज सो चुकी थी। रुमान के मैसेज का इंतजार करते करते वो भी सो गई थी। आज वो ऑफिस से जल्दी आ गया था, लेकिन उसने अपना फ़ोन ऑन नहीं किया था। न जाने क्यों उसमें हिम्मत ही नहीं थी। तबीयत भी अजीब सी हो रही थी। उसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ तो वो छत पर आ गया। रहीमा से बात किए बगैर उसका दिल बेचैन हो रहा था। उसने एक नज़र आसमान पर डाली जहां बादलों ने चांद तारों को घेर रखा था। उसका मतलब मेरी किस्मत में रहीमा नहीं है, उसने दर्द और हुज़्न से सोचा था। उसकी आंखों से बेख्तियार आंसू बह निकला। उसने फौरी उसे गाल पर फिसलने से रोका था। वो यूं ही टहलने लगा। जो उसकी किस्मत में लिखा था उसे मंजूर था। जब उसका दिल थोड़ा राजी हुआ तो उसने व्हाट्सएप ऑन किया। रहीमा के मैसेजेस आए हुए थे। उसका मैसेज पढ़ने के बाद उसने जवाब लिखना शुरू किया। किसी से मोहब्बत हो जाना गलत नहीं है। जिस मोहब्बत की बात आप कर रही हैं उसमें भी कुछ गुनाह नहीं है, लेकिन ये ज़रूरी है कि जिससे मोहब्बत हो उसे पाकीज़ा रिश्ता कायम किया जाए, यानी निकाह किया जाए। ऐसी मोहब्बत जिसमें निकाह ना हो वो हरगिज़ जायज़ नहीं, और हमारा इस्लाम ऐसी मोहब्बत की इजाज़त नहीं देता जिसमें निकाह न किया जाए। उसने मैसेज लिखकर फ़ोन जेब में डाल लिया। उसके हाथ भी कांप रहे थे। कुछ देर बाद वो नीचे आ गया। इस मोहब्बत का मातम करने का भी कोई फायदा नहीं था, जो उसकी किस्मत में ही नहीं थी। हाँ, अगर रहीमा को किसी से मोहब्बत न होती तो वो ज़रूर उससे निकाह कर लेता। रात के 1 बजते ही रहीमा के वजूद को झटका लगा और वो उठकर कमरे से बाहर निकल गए। वो पागलों की तरह सहन में घूम रही थी। उसके बाद वो घर का गेट खोलकर बाहर निकल गई। दरवाज़ा उसने बंद नहीं किया था। वो बेमकसद ही घूम रही थी। थोड़ी दूर जाकर एक पार्क आता था। उस पार्क के पास आ गई। पार्क के दरवाजे पर अंदर से लॉक लगा हुआ था। उसने छलांग लगाई और पार्क के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हो गई। हर शय पर तारीकी का पहरा था। वो चलती चली जा रही थी। एक जगह बरगद का दरख्त था जहां उल्लू भी झुंड के सूरत बैठे हुए थे। रहीमा उस दरख्त के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। उसे देखकर सभी उल्लू भयानक आवाजें निकालते हुए फड़फड़ाते हुए वहां से उड़ गए। रहीमा पलकें झपकाए बिना यूं ही दरख्त से टेक लगाए खड़ी थी। उसे होश आया तो वो कांप गई थी। वो चौखट पर देखने लगी कि वो कहाँ आ गई थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, बल्कि उसे तो लग रहा था कि वो ख्वाब देख रही थी। और चलते चलते वो धड़ाम से नीचे गिरी। अब उसे अंदाजा हो चुका था कि वो कोई ख्वाब नहीं देख रही थी, बल्कि वो हकीकत में एक अनजानी जगह पर मौजूद थी। वो यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करने लगी। मुश्किल से उठकर वो आगे बढ़ गई। थोड़ा आगे आने पर उसे मालूम हुआ कि वो तो किसी पार्क में सीधे हाथ की जानिब उसे गेट नजर आया। वो भागकर गेट की तरफ आई। अंदर से गेट खोलकर बाहर निकल गई। शुक्र था कि गेट पर ऑटोमेटिक लॉक लगा था, वरना उसे सुबह तक यहीं रहना पड़ना था। वो इतनी बहादुर तो हरगिज नहीं थी कि सुबह तक यहाँ आराम से रह लेती। वो भागते हुए घर पहुंची थी। उसे सांस चढ़ चुका था। उसे घर का दरवाजा खोला और अंदर आ गई। उसकी हालत बहुत खराब थी। उसने किचन में जाकर 2 गिलास भरकर पानी पिए। वो अपने फेल पर बहुत शर्मिंदा थी। काश वो कभी उस भूत बंगले में न जाती, यानी उस मैंशन में न जाती। अब पछतावे से क्या हो सकता था। उसने आज शहनाज से बात करने का इरादा कर लिया था। वो सोने के लिए लेट गई थी, लेकिन नींद उस पर इस कदर हावी हुई कि फिर उसकी आंख दोपहर 12 बजे ही खुल सकी। अदीना और अमीना मायके चली गई थी। रहमान और राहिम काम पर जा चुके थे। अब शहनाज और रहीमा घर पर अकेली थी। रहीमा उठकर बैठ गई। उसके बाद उसने हाथ मुंह धोया। मैं क्यों इतनी देर तक सोती रह गई, उसने तासुफ से सोचा। नाश्ता शहनाज बना चुकी थी। उसने नाश्ता किया और फिर अपना फ़ोन चेक किया। सलीना और रोमान के मैसेज आए हुए थे। गुड मॉर्निंग, रोमान का मैसेज आया हुआ था। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने पहले वाला मैसेज भी पढ़ लिया था। उसे मालूम हो चुका था कि उसने रोमान से मोहब्बत करके कुछ गलत नहीं किया, बल्कि एक लम्हे के लिए वो सोचने लगी कि रोमान उसकी ज़िंदगी में जल्द शामिल हो जाएगा, उसके हमसफ़र बनकर।
وہ ایسا سوچ ہی رہی تھی لیکن اس کی قسمت میں کیا لکھا تھا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ رومان کا فوری میسج آ گیا تھا، آج آپ گھر پر ہیں؟ اس نے میسج لکھا کیونکہ اکثر رومان آفس ہونے کی وجہ سے لیٹ جواب دیتا تھا۔ جی، آج اور کل ہی گھر پر ہوں میں، اس نے بتایا۔ رحیمہ نے وجہ پوچھی تو اس کا میسج پڑھ کر رحیمہ کی سانس اٹک گئی۔ اتوار کو میری انگیجمنٹ ہے، زنیشہ آپی نے لڑکی پسند کی ہے، آج شاپنگ پر لے کر جانا ہے گھر والوں کو، تو بس اسی لیے چھٹی کی ہے۔ ایک آنسو رحیمہ کی آنکھ سے پھسلا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ اس نے ایک لمحے کو سوچا، شاید وہ اس سے مذاق کر رہا تھا۔ آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ اس نے کانپتے ہاتھوں سے میسج لکھا۔ نہیں، میں مذاق کیوں کروں گا آپ سے، سچ کہہ رہا ہوں، اس نے میسج لکھا۔ پھر اس کے بعد وہ ڈرائیونگ کرنے لگا۔ شاپنگ مال پہنچ کر اس نے تصاویر بھی رحیمہ کو سینڈ کی تھی۔ رحیمہ کا دم گھٹ رہا تھا، اس کے سر اور دل پر ایک بوجھ سا آ گرا اور وہ یہ صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے بے ہوش ہو گئی۔ شاپنگ مال سے انہوں نے شاپنگ کی تھی، زنیشہ نے سودے کے لیے بھی ساری شاپنگ کر لی تھی۔ اتوار کو ہوٹل میں انگیجمنٹ تھی، سب انتظامات رومان ہی دیکھ رہا تھا۔ انہیں واپس آتے آتے شام ہو گئی تھی۔ رومان کے دل میں ایک بے چینی سی تھی، وہ جتنا خود کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا تھا اتنا ہی اداس ہوتا جا رہا تھا۔ وہ رحیمہ کو اپنی منگنی پر انوائٹ نہیں کر سکتا تھا، بلکہ وہ دعا کر رہا تھا کہ اب کبھی رحیمہ سے اس کا سامنا ہی نہ ہو۔ جب وہ آن لائن ہوا تو ٹاپ پر رحیمہ کا میسج شو ہو رہا تھا۔ وہ اسے کہہ رہی تھی کہ اپنے ہونے والے منگیتر کی پک دکھا دیجیے گا اگر آپ کو برا نہ لگے تو۔ رومان نے دھڑکتے دل سے اسے گیلری سے سودے کی فوٹو کراپ کر کے سینڈ کر دی۔ آج گروپ فوٹو انہوں نے شاپنگ مال میں ہی لی تھی۔ آپ بھی اس کی تصویر دکھا دیں جس سے آپ محبت کرتی ہیں، اس نے اذیت سے میسج لکھا تھا۔ رحیمہ کو بے ہوش دیکھ کر شہناز نے اسے اٹھایا۔ وہ بہت پریشان ہو گئی تھی۔ رحیمہ تم کیوں بار بار بے ہوش ہو جاتی ہو؟ انہوں نے کرب سے پوچھا تھا۔ نہیں تو مما، میں بے ہوش نہیں ہوئی تھی، بس اچانک ہی گہری نیند آ گئی تھی، کل رات تھوڑا لیٹ سوئی تھی اسی لیے، اس نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا۔ یہ سچ تھا، وہ بے ہوش ہوئی تھی لیکن شہناز کو متفکر نہیں کرنا چاہ رہی تھی۔ اس کی بات سن کر انہیں واقعی تسلی ملی۔ شام کو چائے بنانے وہ کچن میں چلی گئی۔ جب رحیمہ نے واٹس ایپ آن کیا اور رومان کا میسج پڑھے تو اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ سودے کی تصویر دیکھتے ساتھ ہی اس نے ڈیلیٹ کر دی تھی۔ پھر کبھی دکھاؤں گی، ابھی پک نہیں ہے، اس نے جلدی سے ٹائپ کیا تھا۔ اگر رومان کی منگنی نہ ہوتی تو وہ اسے بنا ڈرے بول دیتی کہ آپ کو میری محبت کی تصویر دیکھنے کی کیا ضرورت ہے، ایک بار آئینہ ہی دیکھ لیجئے، آپ واقف ہو جائیں گے کہ اس شخص سے جو میرے دل میں الگ مقام بنا چکا ہے۔ کاش وہ ایسا کر سکتی، لیکن شاید قسمت میں رومان کا ساتھ نہیں لکھا تھا۔ اس نے فون سائڈ پر رکھا اور بھیگی پلکیں صاف کی۔ اچانک ہی اس کے نتنوں سے عجیب و غریب سی خوشبو ٹکرائی۔ اس نے محسوس کیا کہ یہ خوشبو اس کے پہلو سے آ رہی ہے۔ وہاں اس نے ایک کاغذ دیکھا جو حالت میں بہت پرانا لگ رہا تھا۔ اس نے حیرانی سے اس کاغذ کو اٹھا کر کھولا، اندر کچھ لکھا ہوا تھا۔ اس نے پڑھنا شروع کیا۔ تم صرف میری ہو رحیمہ، جو بھی تمہارے قریب آنے کی کوشش کرے گا میں اسے مار دوں گا۔ یہ سطر شروع میں لکھی ہوئی تھی، آخر میں اس کا نام بھی لکھا ہوا تھا، عریش۔ اسے ڈر کر اس خط کو دور پھینکا اور بھاگ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ جب وہ واپس کمرے میں آئی تو کہیں بھی وہ خط نہیں تھا۔ جو کچھ بھی اس کے ساتھ ہو رہا تھا اسے کسی کو بتانے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ اوپر سے رومان کی وجہ سے وہ بہت تکلیف میں تھی، وہ کسی سے اپنا دکھ بیان نہیں کر پا رہی تھی۔ کل جب رومان نے اسے اپنی منگنی کی تصاویر بھیجی تھی تو یہ بات وہی جانتی تھی کہ اس نے کس قدر خود پر ضبط کیا ہوا تھا۔ وہ چاہ کر بھی رومان کو کسی اور کا ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ شاید اس کے مقدر میں خوشیاں ہی نہیں تھی۔ اس نے سوچا، ظہر کی اذان ہوئی تو شہناز نے اسے نماز پڑھنے کو کہا لیکن وہ انکار کر چکی تھی۔ دل میں اس نے سوچا کہ جب اسے اس کی پسند ہی نہیں ملتی تو وہ نماز پڑھ کر کیا کرے گی۔ اس نے رومان کو حاصل کرنے کے لیے دعائیں کی تھی لیکن اس کی دعائیں قبول نہیں ہوئی۔ اس کا مطلب تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض تھا، اس لیے پھر وہ نمازیں پڑھتی یا اللہ کے آگے روتی، اللہ اس سے خوش نہیں ہوتے۔ یہ اس کی سوچ تھی، یہ سب تخیل شیطان اس کے دل و دماغ میں ڈال رہا تھا، جن پر وہ آنکھیں بند کر کے یقین کرتی جا رہی تھی۔ اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا کیونکہ کل شاہ نواز واپس آ چکے تھے اور واپس آتے ہی انہوں نے رحیمہ کی شادی کی بات بھی کر دی تھی۔ آج لڑکے والے اسے دیکھنے آ رہے تھے۔ اس کا دل مر جانے کو کرتا تھا۔ آج کل اس کے ساتھ رات کو بھیانک واقعات نہیں ہو رہے تھے کیونکہ شہناز اس پر چاروں قل پڑھ کر پھونک رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے مما پاپا سے ہمیشہ کی طرح میری کوئی سفارش نہیں کر سکیں گی، پاپا ہمیشہ اپنی ہی چلاتے ہیں،
اس بار میں بھی ڈٹ جاؤں گی اور کسی صورت شادی نہیں کروں گی۔ اگر رومان نہیں تو میری زندگی میں کسی اور کی بھی جگہ نہیں۔ اگر پاپا نے میرے ساتھ زبردستی کی تو میں گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ اس نے جنون میں فیصلہ کیا تھا اور اس کا یہ فیصلہ کس قدر اسے رسوا کرنے والا تھا یہ وہ نہیں جانتی تھی۔ اگر اسے اس فیصلے کے بھیانک نتائج کا اندازہ ہو جاتا تو وہ اسی وقت خودکشی کرنے کو زیادہ بہتر سمجھتی اور کر بھی گزرتی۔ کون جانتا تھا کہ آنے والا وقت کس قدر بھیانک ہوگا۔ وہ وقت سب کی روحیں لرزا دینے والا تھا۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔